يا غازي آل عمران اور زندان کہاں یہ بہن قید ہوئی تو نہ آیا غازی جب نہ ملے تیری خوشبو تو رہے تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکی زاچی دے یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو تو نہ آیا تاثر سے چلی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی کیا کہوں سوتا شجر تجھ سے بھی پا دیتا گھر ہے برنا کیا نہیں تجھ کو خبر اے علمدار وفا اس بہن کو با خدا تجھ سے ڈرسی بڑی تو نہ آیا غازی سے چلی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی شام علو ٹوٹ گئے اہل حرم خود میں ڈھلتی ہوئی ڈھک گیا ٹھنڈا علم اے تدبیر کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے آ گئے بابا علی تو نہ آیا غازی سر سے چھینی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی ہوش میرے کو لیے یہ مسلمان سارے شہر در شہر گئے کتے کوفہ کبھی کبھی بار ہاں پہ ہنسی تو نہ آیا غازی سر سے چھینی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی بستی بہر اے شہنشاہ وفا جب یہ ظالم نے کہا ناز تھا تجھ پہ تجھے اب بلاؤ نہ اسے اور میں روتی رہی تو نہ آیا غازی چھپریتا سر سے چھینی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی رے بے قضا جب سکینہ کو ملی کا کفن بچی دفنائی گئی نام تیرا بس میں دوہراتی رہی
बुलाया गाजी, चपड़दा सैर से चिड़ी वैसा दा देती रही, तू लाया गाजी। और है सुपर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवान, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। اللهم صل على محمد وآل محمد.